साने 9 में मुलविस मुलजमान को सजाएं सुना दी गई हैं। इस सारे मामले पे हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर रैंक पर्सन साफ़ी हैं मुबशर लुकमान साहब। मुबशर साहब, आखिरकार 2 साल इंतजार के बाद फैसला आ ही गया, कैसे देख रहे हैं इस सारे फैसले को? मैं आपको एक बात बताऊं, हम कहाँ खड़े हैं इस वक्त? लंदन लंदन में। किस जगह पे? कनेरी वॉफ पे। यहाँ पे जितने लोग आए हैं, हमें मिले हैं, वो क्यों मिले हैं? क्योंकि हम पाकिस्तानी हैं। पाकिस्तान हमारी माँ है। और जो लोग पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाएं, जो लोग रियासत को नुकसान पहुंचाएं, जो लोग हमारे शोहदा की मॉन्यूमेंट्स को नुकसान पहुंचाएं, उनको किसी रहम की उम्मीद होनी चाहिए हमसे? नहीं। मैं समझता हूँ ये सजाएं कम हुई हैं, इनको तो सजाए मौत होनी चाहिए। बल्कि और भी मैं कुछ कह सकता हूँ, लेकिन बात में आपको एक बात कहूँ कि लोग भूल जाते हैं कि रियासत जो है उसके पर हाथ उठाने वाले हाथ काट दिए जाते हैं, उनको छोड़ा नहीं जाता। और आज का ये जो फैसला है, ये मैं बड़ा खुश हूँ इस पे। हालांकि मैं कभी ऐसे फैसलों पे खुश नहीं होता। उसकी वजह यह है कि आप इंसानी जानों की बात कर रहे होते हैं, इंसानी करियर्स की बात कर रहे होते हैं, लेकिन नहीं, यहाँ पे इनफ इज इनफ, बहुत हो गया इस मुल्क के साथ। मैं 62 साल मेरी उम्र होगी, 63 साल, और हर आदमी उठता है इस मुल्क को जो जा दिल करता बकवास कर देता है इसके मतलब। नहीं, इनफ ऑफ दैट शिट। जिसको नहीं पसंद वो मुल्क, वो ना रहे वहां पे। हमारा मुल्क है, हमारी माँ है, और हम उसकी रखवाली करेंगे। जो उसको नुकसान पहुंचाएगा उसके साथ, ये तो आज कम हुआ है, इससे भी ज्यादा होगा, इंशाल्लाह ज्यादा होगा। और आपको बताऊं, आज आप देख रहे हैं कि जैसे आदिल राजा अब रो रहा है, अब वो राशिद नसीर से माफिया मांगने के चक्कर में किसी तरह माफी तलाफी हो जाएगी, वो तो जगह नहीं मिलेगी, दुनिया तंग हो जाएगी उन लोगों की जो पाकिस्तान के मुखालिफ होंगे, जो पाकिस्तान की रियासत के मुखालिफ होंगे। और मुझे इस बात में कोई, हालांकि मेरे दोस्त हैं उधर, यार उमर चीमा मेरा जाती दोस्त है, हसान न्याजी मेरा यानी बच्चों की तरह है, वो हफीजुल्लाह न्याजी का बेटा है, जो है चौधरी साहब, इजाज चौधरी साहब, वो हमारे दोस्त रहे हैं। लेकिन नहीं, पाकिस्तान हमारी रेड लाइन है। जो पाकिस्तान को इस रेड लाइन को क्रॉस करेगा उसके लिए किसी किस्म की माफी नहीं है। और मैं तो बहुत शुक्र कर रहा हूँ, लेट आया फैसला मेरे नजदीक, इसको पहले होना चाहिए था, लेकिन आ गया। आई रिस्पेक्ट इट एंड आई विल अपहोल्ड इट। देखे यार, अपना आप मेरी एक बात सुने, म्यूटिनी दुनिया के किस मुल्क में सजाए मौत से कम है? बताएं मुझे। यही बरतानिया यहाँ पे, यही अमेरिका, किसी मुल्क में, हिंदुस्तान में आप देख लें, जो म्यूटनी करता है मुल्क के खिलाफ, फिर वो सजाए मौत है। क्योंकि म्यूटनी अगर सक्सेसफुल होती है तो वो इनकलाब होता है। हाँ। तो जब म्यूटनी नाकाम होती है तो म्यूटनी होती है और उसकी सजाए मौत होती है। तो क्या आप समझते हैं इमरान खान को ट्रायल होगा इस पे? होगा, लेकिन यह है कि मैं आपको एक बात बताऊं कि लोगों को भी नजर आना चाहिए कि उसने क्या किया। अपने बच्चों को बुलाए ना वहां पे, तैरियन को बुलाए ना, कासिम को बुलाए, सलमान को बुलाए, इन लोगों को बुलाए ना कि आजादी में हिस्सा लें, इनकलाब में हिस्सा लें। दूसरों के बच्चों को मरवा रहा है, ये दूसरों के बच्चों को आज सजाएं हुई है, उनके करियर तबाह हुए हैं, वो लोग जेलों में गए हैं। अपने बच्चे तो यहूदियों की गोद में पल रहे हैं, उनके नवाले खा रहे हैं, यहाँ पे खुशी से बैठे हैं। लेकिन आप कितने बेशर्मी की बात है कि आपके बच्चे बाहर, दूसरों के बच्चे अंदर। तो इमरान खान को सजा क्यों नहीं होनी चाहिए? बताएं मुझे आप, क्यों नहीं होनी चाहिए? बिल्कुल, उनके सबूत उनके खिलाफ हैं। देखें, एक मेरी बात सुने, हम जहां पे भी जाते हैं ना, हमसे एक सवाल होता है, आप कहां से? पाकिस्तान से। पाकिस्तान से। अब पाकिस्तान को हमने इज्जत देनी है या हमने बेइज्जत करनी है? ये जो हरकतें हैं, इससे तो पाकिस्तान का नाम नहीं बड़ा होगा, इससे तो हमारे शोहदा का नाम बड़ा नहीं होगा, इससे तो हमारी रियासत का बोल नहीं बाला होगा। तो हमें को बेहतर काम करने पड़ेंगे ना, इन कामों की तो सजा मिलनी चाहिए। अच्छा, एक, क्योंकि 9 मई को आप उधर ही थे, आपने इससे पहले वाला प्रोसेस भी देखा, कैसे जमान पार्क में बाकायदा मोर्चे थे, फिर उनकी तकरीर भी उस दिन। तो आपके पास क्या इंफॉर्मेशन थी उस वक्त जब ये सानिया हो रहा था? आपने तो फर्स्ट हैंड इसको देखिए, मैं उस वक्त पीसी लाहौर में शिफ्ट हुआ हुआ था, क्योंकि पाकिस्तान में एशियन चैंपियनशिप हो रही थी ब्रिज की, और हमारे बहुत फॉरेनर्स आए हुए थे, 12 से 7-8 टीमें मुल्कों की आई हुई थी, जिसमें इंडिया की भी टीम थी। तो मुझे एज अ होस्ट वहां पे, मैं उनके साथ ही उस वेन्यू में था। तो जब वो होना शुरू हुआ सारा कुछ, तो बड़ी टेंशन थी। अच्छा, इंडियन हाई कमीशन ने कहा कि इंडिया की टीम को सुबह सुबह वाघा बॉर्डर से वापस निकाले जी, यहाँ पे इतनी सीरियस एस्केलेशन है। अब हमने बड़ी कोशिश की, उनकी मिन्नत समाजत की कि ना जाने दें, खुद इंडियन टीम नहीं जाना चाह रही थी, हमने सारों को होटल में लॉक कर दिया।
وہ 3 دن جو تھے نا وہ میں آپ کو بتاؤں اظہر صاحب وہ قیامت خیز دن تھے. آپ امیجن کریں لاہور میں کوئی سڑک نہیں تھی جہاں آنسو گیس نہ چل رہی ہو, جہاں آگ نہ لگی ہو, جہاں پہ یعنی پولیس کی گاڑیوں کو لوٹا جا رہا تھا. ہمارے تو لوگوں کے ساتھ پولیس کی گاڑیاں تھیں کیونکہ وہ فورنرز تھے, ان کو اٹیک کر رہے تھے. یہ اتنا خوفناک سما تھا. اور پھر 3 دن میں وہ کنٹرول ہوا. اور میں کہتا ہوں کہ ریاستی ادارے جو ہیں ان کی بڑی ہمت ہے کہ انہوں نے وہ ساری چوٹیں برداشت کی, کسی پہ حملہ نہیں کیا, کیونکہ وہ تو چاہتے ہی, پلاننگ یہ تھی کہ حملہ کرو, کور کمانڈر ہاؤس میں حملہ کرو, 30-40 لاشیں گر جائیں گی, ہم انقلاب لے آئیں گے, ان لاشوں کو سر پہ اٹھا کے لے کے چلتے رہیں گے. انہوں نے لاش نہیں گرنے دی, انہوں نے کبوتر بھی زخمی نہیں ہونے دیا. اس کے بعد انہوں نے راؤنڈ اپ کیا. یہ بڑے گھنونا انہوں نے پلان بنایا تھا 9 مئی کا. یہ چھوٹا موٹا پلان نہیں تھا, یہ بہت ڈیپ روٹڈ پلان تھا. اور اس کی ریکی ہوئی تھی, بعد میں آڈیو ٹیپ ریلیز ہوئی ہیں, ویڈیو ٹیپس آئی ہیں کہ جناب لوگوں کو ریکی کرائی گئی ہے, ان کو پلانز بتائے گئے کہ اس صورت میں آپ نے یہ کرنا ہے, اس صورت میں آپ نے یہ کرنا ہے. مراد سعید وغیرہ یہ سارے جو تھے یہ کی فگرز تھے وہاں پہ. تو اس کی سربراہی عمران خان کا, سربراہی عمران خان کر رہے تھے. اور اللہ نے کرم کر دیا, وہ قیامت خیز راتیں تھیں اور وہ دور ہوئیں. اور پھر وہ مجھے انڈین سارے میرے سے بحث کرتے تھے کہ یار عمران خان کو کیوں اریسٹ کیا, عمران خان کو کیوں اریسٹ کیا. میں نے کہا ان کو کہ یار اپنے ملک کی سیاست پہ دھیان دو, میرے ملک کی سیاست پہ مت پڑو. اور اب تو بڑی دور کی بات لگتی ہے, لیکن اب اتنا میں بتا دوں, 9 مئی کو جو بھی کچھ کرے گا 10 مئی کو اس کو موگی کھانی پڑے گی. ان کو بھی کھانی پڑی ہے, مودی کو بھی کھانی پڑی ہے. بالکل وہ بھی 9 اور 10 مئی والا ہی واقعہ. ایک بڑی تنقید کی جا رہی تھی کہ فوج پہ کہ شاید فوج سافٹ ہو گئی ہے ایسے لوگوں, کیونکہ ٹائم بہت گزر گیا تھا. آپ کا رابطہ بھی رہتا ہے, جرنلسٹ ہیں, اسٹیٹ اس وقت کھڑی ہے, کوئی رابطہ, کوئی مذاکرات عمران خان, کیونکہ وہ بھی کوئی کہتے تھے امریکہ سے آ رہا ہے, کوئی اسٹیٹ کا اندر سے. تعلق ہی نہیں, اسٹیٹ کا تعلق نہیں ہے مذاکرات کا. نا میں آپ کو ایک بات کہتا ہوں, 1875 میں میجر جنرل لاک ہارٹ تھا, ٹھیک ہے نا, یہاں پہ برٹش آرمی کو, وہ جب آیا تو اس کو لوگوں نے کہا کہ جرگا بلا لیں. انہوں نے کہا نو جرگا, اور اس نے بمبنگ شروع کر دی اوپر, خوب مارا مورا مار کے اس نے کہا کہ اب جرگے کو بلا لو. انہوں نے کہا یار آپ کیوں بلا رہے ہو جرگے کو, جنرل لاک ہارٹ کو. انہوں نے کہا ناؤ آئی ایم گوئنگ ٹو ٹیل دیم واٹ آئی وانٹ ٹو بی امپلیمنٹڈ. فوج کا کام نیگوشیشن کرنا نہیں ہوتا, فوج کا کام امپلیمنٹیشن ہوتا ہے. نیگوشیٹ سیاستدان کرتے ہیں. اگر عمران خان کو کسی سے نیگوشیٹ کرنا ہے وہ صرف اور صرف میاں شہباز شریف سے ایز پرائم منسٹر آف پاکستان ان سے کرنا ہے, پریزیڈنٹ آف پاکستان سے نیگوشیٹ کرنا ہے, کسی اور سے نیگوشیشن نہیں ہوگی. فوج کا کام ہی نہیں ہے نیگوشیشن کرنا. جو لوگ اس راستے پہ اس کو لے کے جا رہے ہیں وہ راستے ہی غلط ہے, وہ ڈیڈ اینڈ ہے, وہاں پہ نہیں ہونی بات, نہیں ہونا کچھ. ایک ہی راستہ ہے جو میں آپ کو اتنے دن سے کہہ رہا ہوں, یا آصف زرداری کو کر لو, یا نواز شریف کو کر لو, یا شہباز شریف کو کر لیکن لو. کیا گناہ معاف ہو جائیں گے اس کے؟ نہیں, گناہ معاف نہیں ہوتے, راستے نکلتے ہیں. دیکھیں آپ پے رول پہ بھی رہا ہوتے ہیں, ایسی بات نہیں ہے. آپ اپنا ایون 302 کے اوپر بیل ہوتی ہے, ایسی بات نہیں ہے. لیکن ابھی تو اسٹیٹ سامنے کھڑی ہے نا, اسٹیٹ لڑ رہی ہے نا کیس, فوج تو نہیں لڑ رہی. آپ کا ایڈوکیٹ جنرل لڑ رہا ہے نا وہاں پہ, یا ایڈجوٹنٹ جنرل لڑ رہا ہے, اٹارنی جنرل لڑ رہا ہے, تو وہی پیچھے ہوگا نا, وہی اپنا آگے سے آرگیو نہیں کرے گا تو آپ کو ریلیف مل جائے گا. بات آپ کو جو ہے نا گورنمنٹ سے کرنی پڑے گی, پولیٹیکل گورنمنٹ سے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ عمران خان جلد جیل سے باہر آ سکتے ہیں؟ یہ کتنا عرصہ ان کو دیکھ رہے ہیں یا مزید کیسز دیکھ رہے ہیں؟ وہ یار ایک بطخ نظر آ رہی ہے وہاں پہ, آپ دیکھ رہے ہیں اس کو. ہاں, میرا اس بطخ کو پکڑنا زیادہ آسان ہے بنسبت عمران خان کا باہر. اس وقت کوئی چانس نہیں ہے. نہیں, میرا نہیں. عمران خود کھڑا ہے اپنی رہائی کے بعد. تو شاہ محمود قریشی صاحب بری ہو گئے. شاہ محمود قریشی صاحب جو ہے نا جی, وہ پلانر نہیں ہے 9 مئی. یہ تو آپ کو بھی پتا ہے, مجھے بھی پتا ہے. شاہ محمود قریشی صاحب جو ہیں وہ آئی ہوپ کہ باہر آئیں گے تو اس سے سینٹ ہی آئے گی, کچھ نہ کچھ ان کی پارٹی میں بھی, اور کچھ وہ پارٹی کو بھی سمجھائیں گے, کچھ اپنے لیڈر کو بھی سمجھائیں گے. اس سے بات بہتری کی طرف بڑھ سکتی ہے. وہ چیئرمین بن سکتے ہیں شاہ محمود قریشی, حق بنتا ہے ان کا. اب تو یار جو جیل سے آیا اسی کا بنے گا نا, لیکن اب علیمہ کو پسند آ جائے, بیرسکور کو پسند آ جائے, اور وہ ٹونے والی جو جادو والی ہے اس کو پسند آ جائے, تو پھر دیکھیں گے. تو اب مستقبل کیا دیکھ رہے ہیں ان سزاؤں کے بعد پی ٹی آئی؟
آپ کو میں نے پرسوں کیا کہا تھا کہ آج 6 سیٹیں پی ٹی آئی جیتے گی اور 5 سیٹیں اپوزیشن جیتے گی سینیٹ کی، وہی ہوا ہے نا. آپ کو پتا نا کیا ہوا اس کا مطلب ہے کہ پی ٹی آئی 8 سیٹیں جیت سکتی تھی، نہیں جیتی. 2 دے دی انہوں نے. 2 دے دی. کیوں دے دی؟ انہوں نے اپنی سیاست بچائی ہے، ورنہ ان کی وہ 6 بھی نہیں آنی تھی. ان کو پتا تو ان کے لوگ بک رہے ہیں، گر رہے ہیں. یہی پی ٹی آئی کا فیوچر، ان کے لوگ بک رہے ہیں، ہر جگہ بک رہے ہیں. یہ بکاؤ پارٹی فنش